हमजा सा ज़बर अस सा ज़बर सा अस सा हमजा सा ज़बर अस सा ज़बर सा अस सा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 12 तशदीद। इस 3 दंतान वाली शिकल को तशदीद कहते हैं और इसका दूसरा नाम है शद। जिस हरफ पर शद हो उस हरफ को मुशद्दद कहा जाता है। मुशद्दद हरफ को 2 मरतबा पढ़ा जाता है। एक मरतबा अपने से पहले वाले हरफ से मिलकर, दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक। और शद वाले हरफ को सख्ती और जमाव के साथ पढ़ना है। हमजा बा ज़बर अब बा ज़बर बा अब बा। हमजा बा ज़बर अब बा ज़बर बा अब बा। हमजा बा ज़ेर इब बा ज़बर बा इब बा। हमजा बा ज़ेर इब बा ज़बर बा इब बा। हमजा बा पेश उब बा ज़बर बा उब बा। हमजा बा पेश उब बा ज़बर बा उब बा। अब बा अब बा। शद वाले हरफ को ये 3 मरतबा पढ़ा जाता है, 2 मरतबा। एक अब, दूसरा ब। ये कितनी मरतबा हुआ? 2 मरतबा। अब अब इब इब उब उब। हमजा ता ज़बर अत ता ज़बर ता अत ता। हमजा ता ज़बर अत ता ज़बर ता अत ता। हमजा ता ज़ेर इत ता ज़बर ता इत ता। हमजा ता ज़ेर इत ता ज़बर ता इत ता। हमजा ता पेश उत ता ज़बर ता उत ता। हमजा ता पेश उत ता ज़बर ता उत ता। अत ता अत ता इत ता इत ता उत ता। उत ता। हमजा सा ज़बर अस सा ज़बर सा अस सा। हमजा सा ज़बर अस सा ज़बर सा अस सा। हमजा सा ज़ेर इस सा ज़बर सा इस सा। हमजा सा ज़बर इस सा ज़बर सा इस सा। हमजा सा पेश उस सा ज़बर सा उस सा। हमजा सा पेश उस सा ज़बर सा उस सा। अस सा अस सा इस सा इस सा उस सा। उस सा। नरम सीन नहीं है। हमजा जीम ज़बर अज जीम ज़बर जा अज्जा। हमजा जीम ज़बर अज जीम ज़बर जा अज्जा। हमजा जीम ज़ेर इज जीम ज़बर जा इज्जा। हमजा जीम ज़ेर इज जीम ज़बर जा इज्जा। हमजा जीम पेश उज जीम ज़बर जा उज्जा। हमजा जीम पेश उज जीम ज़बर जा उज्जा। अज्जा अज्जा इज्जा इज्जा उज्जा। उज्जा। हमजा हा ज़बर अह हा ज़बर हा अह हा। हमजा हा ज़बर अह हा ज़बर हा अह हा। हमजा हा ज़ेर इह हा ज़बर हा इह हा। हमजा हा ज़ेर इह हा ज़बर हा इह हा। हमजा हा पेश उह हा ज़बर हा उह हा। हमजा हा पेश उह हा ज़बर हा उह हा। अह हा अह हा इह हा इह हा उह हा। उह हा। हमजा खा ज़बर अख खा ज़बर खा अख खा। हमजा खा ज़बर अख खा ज़बर खा अख खा। हमजा खा ज़ेर इख खा ज़बर खा इख खा। हमजा खा ज़ेर इख खा ज़बर खा इख खा। हमजा खा पेश उख खा ज़बर खा उख खा। हमजा खा पेश उख खा ज़बर खा उख खा। अख खा अख खा
إخ أخ أخ همزة دال زبر الدال زبر دا الدا همزة دال زبر الدال زبر دا الدا همزة دال زير الدال زبر دا الدا همزة دال زير الدال زبر دا الدا همزة دال پیش الدال زبر دا الدا همزة دال پیش الدال زبر دا الدا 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 همزة ذال زبر الذال زبر ذا الذا همزة دال زبر الدال زبر دا الدا همزة ذال زير الذال زبر ذا الذا همزة دال زير الذال زبر دا الذا همزة ذال پیش الذال زبر ذا الذا همزة دال پیش الذال زبر دا الذا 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 همزة را زبر الرا زبر را الرا همزة را زبر الرا زبر را الرا همزة را زير الرا زبر را الرا همزة را زير الرا زبر را الرا همزة را پیش الرا زبر را الرا همزة را پیش الرا زبر را الرا را مشدد کے اوپر زبر یا پیش ہو تو اس کو موٹا پڑھیں گے الرا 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 همزة زا زبر الزا زبر زا الزا همزة زا زبر الزا زبر زا الزا همزة زا زير الزا زبر زا الزا همزة زا زير الزا زبر زا الزا همزة زا پیش الزا زبر زا الزا همزة زا پیش الزا زبر زا الزا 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 همزة سين زبر السين زبر سا السا همزة سين زبر السين زبر سا السا همزة سين زير السين زبر سا السا همزة سين زير السين زبر سا السا همزة سين پیش السين زبر سا السا همزة سين پیش السين زبر سا السا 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 همزة شين زبر الشين زبر شا الشا همزة شين زبر الشين زبر شا الشا همزة شين زير الشين زبر شا الشا همزة شين زير الشين زبر شا الشا همزة شين پیش الشين زبر شا الشا همزة شين پیش الشين زبر شا الشا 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 همزة صاد زبر الصاد زبر صا الصا همزة صاد زبر الصاد زبر صا الصا همزة صاد زير الصاد زبر صا الصا همزة صاد زير الصاد زبر صا الصا همزة صاد پیش الصاد زبر صا الصا همزة صاد پیش الصاد زبر صا الصا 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 همزة ضاد زبر الضاد زبر ضا الضا همزة ضاد زبر الضاد زبر ضا الضا همزة ضاد زير الضاد زبر ضا الضا همزة ضاد زير الضاد زبر ضا الضا همزة ضاد پیش الضاد زبر ضا الضا همزة ضاد پیش الضاد زبر ضا الضا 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 همزة طا زبر الطا زبر طا الطا همزة طا زبر الطا زبر طا الطا همزة طا زير الطا زبر طا الطا همزة طا زير الطا زبر طا الطا همزة طا پیش الطا زبر طا الطا همزة طا پیش الطا زبر طا الطا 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 الطا
همزة ضا زبر الضا زبر ضا الضا همزة ضا زبر الضا زبر ضا الضا همزة ضا زير الضا زبر ضا الضا همزة ضا زير الضا زبر ضا الضا همزة ضا بيش الضا زبر ضا الضا همزة ضا بيش الضا زبر ضا الضا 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 همزة عين زبر عين زبر همزة عين زبر عين زبر همزة عين زير عين زبر همزة عين زير عين زبر همزة عين بيش عين زبر همزة عين بيش عين زبر همزة غين زبر غين زبر غا همزة غين زبر غين زبر همزة غين زير غين زبر غا همزة غين زير غين زبر همزة غين بيش غين زبر غا همزة غين بيش غين زبر أغا إغا أغا همزة فا زبر فا زبر فا همزة فا زبر فا زبر فا همزة فا زير فا زبر فا همزة فا زير فا زبر فا همزة فا بيش فا زبر فا همزة فا بيش فا زبر فا أف همزة قاف زبر قاف زبر قا همزة قاف زبر قاف زبر همزة قاف زير قاف زبر قا همزة قاف زير قاف زبر همزة قاف بيش قاف زبر قا همزة قاف بيش قاف زبر أقا إقا أقا همزة كاف زبر كاف زبر كا همزة كاف زبر كاف زبر همزة كاف زير كاف زبر كا همزة كاف زير كاف زبر همزة كاف بيش كاف زبر كا همزة كاف بيش كاف زبر أكا إكا أكا همزة لام زبر اللام زبر لا همزة لام زبر اللام زبر لا همزة لام زير اللام زبر لا همزة لام زير اللام زبر لا همزة لام بيش اللام زبر لا همزة لام بيش اللام زبر لا ألا إلا नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद को हमेशा गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। हमजा मीम ज़बर मीम ज़बर मा همزة ميم زبر ميم زبر ما همزة ميم زير ميم زبر ما همزة ميم زير ميم زبر ما همزة ميم بيش ميم زبر ما همزة ميم بيش ميم زبر ما أما إما همزة نون زبر نون زبر نا همزة نون زبر نون زبر لا همزة نون زير نون زبر نا همزة نون زير نون زبر همزة نون بيش نون زبر نا همزة نون بيش نون زبر أن إن أن
हमजा वाव ज़बर औ वाव ज़बर व औ व همزة واو زبر أو واو زبر و أو و हमजा वाव ज़ेर इव वाव ज़बर व इव व همزة واو زير إو واو زبر و إو و हमजा वाव पेश उ व ज़बर व उ व همزة واو بيش أو واو زبر و أو و औ व أو و इव व إو و उ व أو و हमजा लाम ज़बर अल्लाम ज़बर ला अल्ला همزة لام زبر اللام زبر لا ألا हमजा लाम ज़ेर इल्लाम ज़बर ला इल्ला همزة لام زير اللام زبر لا إلا हमजा लाम पेश उल्लाम ज़बर ला उल्ला همزة لام بيش اللام زبر لا ألا अल्ला ألا इल्ला إلا उल्ला ألا हमजा हा ज़बर हा ज़बर हा हा همزة ها زبر ها زبر ها ها हमजा हा ज़ेर हा ज़बर हा हा همزة ها زير ها زبر ها ها हमजा हा पेश हा ज़बर हा हा همزة ها بيش ها زبر ها ها हा ها हा ها हा ها हमजा हमजा ज़बर हमजा ज़बर अ همزة همزة زبر همزة زبر हमजा हमजा ज़ेर हमजा ज़बर अ همزة همزة زير همزة زبر हमजा हमजा पेश हमजा ज़बर अ همزة همزة بيش همزة زبر अ अ हमजा या ज़बर या ज़बर या अय्या همزة يا زبر يا زبر يا हमजा या ज़ेर या ज़बर या इया همزة يا زير يا زبر يا हमजा या पेश या ज़बर या उय्या همزة يا بيش يا زبر يا अय्या أيا इया إيا उय्या أيا ये हमारे जोड़ का तरीका है जो हमारे असातिज़ा ने हमको पढ़ाया था। उसी तरह आज हमने ये पढ़ा है। बाकी असातिज़ा का अपना तरीका होगा। तो इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।